حضرات سنجیدگی سے اپنی جگہ جگہ ہم سب کے مقبول بیٹھ جائیں، سکون سے بیٹھ جائیں، سکون سے بیٹھ جائیں، سکون سے بیٹھ جائیں، اپنی اپنی جگہوں پر سکون سے بیٹھ جائیں۔ یہ آداب مجلس میں سے ہیں۔ بہت احتسار کے ساتھ میں اپنا کلام پورا کر رہا ہوں۔ ارشاد شاہ آپ حضرات ذرا اپنا زندہ دلیں گے ثبوت دیجیے، بولتے رہیں گے تو نیند بھی نہیں آئے گی۔ اللہم صل علی، اللہم صل علی۔